السلام علیکم دوستو، میں صابر حسین۔ دوستو، میرے یوٹیوب چینل حکیم صفا خانے میں آپ سب کا سواگت ہے۔ دوستو، آپ سب خیریت سے ہوں گے اور میرے بتائے ہوئے نسخوں پہ عمل کر کے اس سے فائدہ اٹھا رہے ہوں گے۔ دوستو، آج ہم بات کرتے ہیں نزلہ، زکام، کھانسی، دمہ اور سینے کے روگ۔ دوستو، اس نسخے کو ہم بنانے کا طریقہ بتا رہے ہیں۔ دوستو، اس نسخے کو آپ لکھنا چاہیں تو لکھ سکتے ہیں اور اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ دوستو، سب سے پہلی چیز ہے خسخس۔ خسخس 125 گرام، شکر سفید 2 کلو، ست نیبو 2 گرام، نصرن بنجبی 2 گرام۔ یہ ساری دوائیں لے کر اکٹھا کر لیں۔ دوستو، اب بتاتے ہیں بنانے کی ودھی۔ دوستو، خسخس کو رات کو پانی میں بھگو کر رکھ دیں اور صبح کو اس خسخس کو جوش دیں، یعنی اسے آگ سے پکائیں اور اس میں شکر ڈال کر کبام تیار کر لیں۔ اور کبام تیار ہو جائے تو ست لیبو ملا کر آگ پر پکائیں اور اسے خوب گھوٹتے رہیں۔ اس کے بعد نترن بنجبی کو پانی میں بھگو کر تھوڑے سے اور اس کبام میں ڈال لیں اور پھر اسے گھوٹنا شروع کریں۔ ایک جوش دے کر اسے نیچے اتار لیں اور پھر گھوٹنا شروع کر دیں۔ اتنا گھوٹیں کہ وہ رنگ سفید ہونے لگے گا۔ جب رنگ سفید ہو جائے تو دوستو آپ کا خمیرہ تیار ہے۔ اب استعمال کرنے کی ودھی۔ 10 گرام صبح کو کھائیں۔ نزلہ، زکام، کھانسی، دمہ اور سینے کے روگ دھیرے دھیرے اس سے ٹھیک ہو جائیں گے۔ دوستو، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ صبح خیر۔